شہرت اور قابلیت چھپائے نہیں چھپتی، خوددار کے گمنام مجسمہ ساز اور مصور کو آج نیوز نے ڈھونڈ نکالا۔ پاکستان میں خود اداد صلاحیتوں کے حامل ایسے کئی لوگ ہوں گے اور یقیناً ہیں جو گمنام زندگیاں گزار رہے ہیں۔ انہی میں ایک ایسا مصور بھی ہے جو خوددار کے دور دراز پہاڑی علاقوں میں اپنے فن میں مشغول ایسے شاہکار تخلیق کر رہا ہے جسے دیکھ کر لوگ دنگ رہ جاتے ہیں۔ نیامجو سے تعلق رکھنے والے شہری عزیز بلوچ کو اللہ تعالیٰ نے مجسمہ سازی اور فن پاری کے ہنر سے نوازا ہے، جو ہر قسم کے مجسمے بنانے میں مہارت رکھتا ہے۔ عزیز بلوچ نے غریب ہونے کے باوجود بلوچستان کی ثقافت کو زندہ رکھنے کے لیے شاہین، گھوڑا اور پہاڑی بکروں جیسے مختلف جانوروں اور پرندوں کے مجسمے بنا کر شہر کے داخلی اور خارجی راستوں پر نصب کیے ہیں، جبکہ میر چاکر خان چوراہے پر نصب جنگلی بکرے کا مجسمہ اپنی مثال آپ اور دید سے قابلیت رکھتا ہے۔ ہمارے ساتھ کوئی ساتھ نہیں دے رہا ہے، نہ سرکار دے رہا ہے، نہ کوئی عوامی نمائندہ دے رہا ہے، نہ کوئی کچھ نہیں کرتا، کچھ بھی نہیں ہو۔ پہلے ہم لوگ یہ تھا کہ کوئی نہیں جانتا تھا ہم لوگ کو، ابھی ہم لوگوں نے اتنا کام زیادہ کیا ہے جو بکران میں یہاں خوددار میں گھوڑا بنایا ہم لوگوں نے، شاہین بنایا ہم لوگوں نے، ان کو بنایا، اس سے علاوہ ہم لوگوں نے بہت کام کیا ہے۔ مجسمہ ساز عزیز بلوچ اپنے فن میں بے حد مہارت رکھتے ہیں، اگر حکومت اس گمنام آرٹسٹ کی سرپرستی کرے تو پوری دنیا میں عزیز بلوچ پاکستان کا نام روشن کر سکتا ہے۔ وقت ہو گیا ہے نیوز اپ ڈیٹ کا۔